أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سامعين اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ یسرہ نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں یہ نام اردو میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہیں یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں زبان ہے اردو یعنی اس نام کی ابتدائی تاریخ اردو زبان سے نکلتی ہے مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا شمار اسلامی ناموں میں کیا جاتا ہے جنس ہے لڑکی یعنی اس نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں کیا جاتا ہے یسرہ کی اردو معنی ہے امیر دولت مند جبکہ انگلش میننگ ہے رچ پروسپرس اس نام کا زیادہ تر استعمال جن ممالک میں کیا جاتا ہے اس میں سر فہرست ہے پاکستان نمبر دو پر ہے انڈیا اور نمبر تین پر ہے ملیشیا اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دن ہیں اتوار اور منگل جبکہ نمبر نو کو اس نام کے افراد کے لیے موافق نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی دھات ہے تانبا جبکہ سرخ زنگنما اور ہلکا سبز رنگ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھا جاتا ہے پخراج نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ لوگوں کی مخالفت کے باوجود حالات کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں اور اپنی بات پر ہمیشہ قائم رہنا چاہتے ہیں امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اس کے علاوہ آپ کا پورا نام کیا ہے یہ اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں بتانا نہ بھولیے گا اگر آپ کسی اور نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں شکریہ اللہ حافظ